ऐसा वाक़या शायद पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी रूनुमा नहीं हुआ, और उस वीराने में जिस तरह वहाँ पर बेयार मददगार मुसाफिर बैठे थे जो घुस बैठिए, मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, सियासत करते रहेंगे लेकिन दहशतगर्दी के खिलाफ इकट्ठा होना होगा। दहशतगर्दी खत्म ना हुई तो तरक्की का सफर रुक जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल पर APC बुलाने का ऐलान। कोयटा में अमन व अमान से मुताल्लिक इजलास से खिताब में कहा, दहशतगर्दों ने 400 से ज़ायद निहत्ते मुसाफिरों को यरगमाल बनाया। जाफर एक्सप्रेस ट्रेन में फौजी जवान भी मौजूद थे। आर्मी चीफ जनरल आसिफ मुनीर की क़यादत में फोर्सेस ने कामयाब कार्रवाई की। तालिबान से दिल का रिश्ता बनाने वालों ने तालिबान को छोड़ा। दोस्तनुमा दुश्मन पाकिस्तान और फौज के खिलाफ दुश्मनी पर उतर आए हैं। जहरीला प्रोपेगेंडा करने वालों को छोड़ा नहीं जाएगा। Speaker, this House calls upon the people of Pakistan, regardless of ethnicity, religion or background, to unite in the fight against terrorism and to reject extremism in all its forms, ensuring the peace, safety and prosperity of our nation for future generations. All those in favor of the resolution may say aye. I think the ayes have it and consequently the resolution is adopted. जाफर एक्सप्रेस पर हमले के खिलाफ ऐवान यकज़बान, सियासी क़यादत एक पेज पर। दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े होने का अज़म। कौमी असम्बली में मुत्तफ़िक़ा तौर पर मज़म्मती करारदाद मंजूर। वफ़ाक़ी वज़ीर तारिक फ़ज़ल चौधरी की जानिब से पेश करदा करारदाद में मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा। दहशतगर्दी के मुतासरीन से इज़हार यकजहती। यरगमालियों की बाजियाबी के लिए जान कुर्बान करने वाली सिक्योरिटी एहलकारों को ख़राज अक़ीदत पेश किया। अरकान असम्बली की शोहदा के लिए फातिहा खानी। बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म को नेशनल एक्शन प्लान 2 बनाने की तजवीज़। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आए हाथ में हाथ थामें और मिलकर दहशतगर्दी का मुकाबला करें। बलूचिस्तान में लगी आग दीगर सूबों और फिर खित्ते में फैल सकती है। सियासत और मुकाबला चलता रहेगा, हमें मुत्तहद होना होगा। हमारी तकसीम का फ़ायदा दुश्मन उठा रहे हैं। आज हम माजी से ज़्यादा ख़तरनाक दौर से गुजर रहे हैं। बिलावल भुट्टो की PTI पर भी तनकीद। बोले, PTI को सियासत करनी है तो कैदी की रिहाई के अलावा हमसे किसी और मैदान में मुकाबला करें। जाफर एक्सप्रेस पर PTI का प्रोपेगेंडा इंतहाई शर्मनाक है। दहशतगर्दों ने निहत्ते मुसाफिरों को निशाना बनाया। PTI के सोशल मीडिया ने दहशतगर्दों को क्रेडिट दिया। सोशल मीडिया पर कहा गया, दहशतगर्दों ने मुसाफिरों को खुद छोड़ा। ये खुद साख्ता मफरूर बाहर बैठकर साजिशें कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कौमी असम्बली इजलास में बरस पड़े। कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई ने बड़े नुकसान से बचाया। मार्शल लॉ की पैदावार ने हमें फॉर्म 47 का ताना दिया। दूसरों पर उंगली उठाने वालों को अपना माजी भी देखना चाहिए। मुल्क में आईन और कानून नाम की कोई चीज नहीं। वजीर दिफा को चाहिए था दहशतगर्दी के वाक़े पर इस्तीफा देते। PTI रहनुमा असद कैसर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। खारजा पॉलिसी का असर नौ जायजा लेने की भी तजवीज़ दे दी। महमूद अचकजई ने कहा कि हमें आइन पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। डॉक्टर फारूक सत्तार का वज़ीर आज़म से साने जाफर एक्सप्रेस पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा। रूसी सदर प्यूटिन की जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत। कहा, पाकिस्तानी फौज और कानून नाफिज करने वाले अफसरान की हिम्मत और आला पेशावराना महारत को सराहते हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ मजबूत ताउन मजीद बढ़ाने को तैयार हैं। बलूचिस्तान में ट्रेन पर हमले में रॉ मुलविस है। अगर भारत का एहतसाब ना किया गया तो उनका अगला हमला और भी ज्यादा मासूम जाने ले सकता है।
سکھ فار جسٹس کے رہنما گروپنت سنگھ پنو نے دنیا کو خبردار کر دیا. کہا کہ مودی کا بھارت پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے. پاکستان کے خلاف بھارت خفیہ جنگی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے اور پڑوسی ممالک کو غیر مستحکم کرنا چاہتا ہے. سانحہ جعفر ایکسپریس میں شہید 2 پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ ریلوے ہاکی گراؤنڈ میں ادا کر دی گئی. شہید 7 افراد کی میتیں سول اسپتال منتقل، 15 زخمی کوئٹہ کے ٹراما سینٹر میں زیر علاج. ڈرائیور امجد یاسین کے دم توڑنے کی خبریں جھوٹی نکلیں. ٹرین ڈرائیور کا کہنا ہے کہ پاک فوج کی بروقت کارروائی سے آپریشن کامیاب ہوا. $1 ارب کی اگلی قسط کے لیے مذاکرات جاری. IMF کا حکومت سے آمدن بڑھانے، اخراجات میں کمی کا مطالبہ. حکومت کی رائٹ سائزنگ کے ذریعے خزانے پر بوجھ کم کرنے کی یقین دہانی. اضافی اسامیوں کے خاتمے کے لیے سول سرونٹس ایکٹ 1973 میں ترامیم کا فیصلہ. آئندہ سال ٹیکس ریونیو کا ہدف 15,000 ارب سے زائد رکھنے کی تجویز. نیٹ میٹرنگ کے تحت بجلی کی خریداری کی شرح ₹10 فی یونٹ مقرر کرنے کا فیصلہ. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس. مہنگائی میں کمی کے رجحان پر بریفنگ. موجودہ نیٹ میٹرنگ صارفین کے معاہدے پرانے نرخوں کے مطابق رہیں گے. درآمد اور برآمد شدہ یونٹس کی بلنگ الگ الگ ہوگی. 2034 تک نیٹ میٹرنگ سے گریڈ صارفین پر ₹4,240 ارب کا بوجھ بڑھنے کا خدشہ. بانی پی ٹی آئی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کا تبادلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا. ججز کے تبادلے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا. وفاقی حکومت اور ہائی کورٹس کے رجسٹرارز کو فریق بنایا گیا. موقف اپنایا کہ سپریم کورٹ الجہاد ٹرسٹ کیس میں طے شدہ اصولوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم دے. سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے کی تحقیقات. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب GIT کے سامنے پیش. GIT نے بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کو کل پھر طلب کر لیا. اس سے پہلے 12 مارچ کو طلبی پر وہ پیش نہیں ہوئی تھی. حکومت نے کل مکمل نیوز بلیک آؤٹ کر رکھا تھا. 1 سال سے کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان میں حالات ٹھیک نہیں. پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو. شبلی فراز کا وزیر دفاع سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ. کہا کہ حکومت ناکامی چھپانے کے لیے پی ٹی آئی کو ذمہ دار قرار دے رہی ہے. Distribution of the Indus River system waters amongst the provinces with special consideration for lower riparian provinces including Sindh, ensuring their fair share of water. دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالنے کے خلاف سندھ اسمبلی میں قرارداد پیش. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا یہ ایوان 6 کینالز کے منصوبے کو مسترد کرتا ہے. پیپلز پارٹی صوبے کا پانی روکنے کے کسی بھی اقدام کی مخالفت کرے گی. سندھ کے عوام کے ساتھ مل کر احتجاج کریں گے. سندھ کے حصے کا پانی کسی کو نہیں دیں گے. سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا کہ آج کا اجلاس اہم اس لیے ہے کہ جماعت اسلامی، MQM سمیت سب نے قرارداد کی حمایت کی. واضح پیغام دیا جب صوبے کا مسئلہ ہو تو ہم سب ایک ہیں. پنجاب میں اسکول میں پروگرام جاری. چند ماہ میں 55,000 سے زائد نئے طلبہ کی انرولمنٹ. طلبہ کی تعداد 3,61,000 سے بڑھ کر 4,16,000 ہو گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ طلبہ کے لیے سارے وسائل حاضر ہیں. لاہور کے گنگا رام اسپتال میں طبی عملے کی مبینہ غفلت. نومولود بچی جھلس گئی. والد نے الزام عائد کر دیا. انکیوبیٹر کا درجہ حرارت زیادہ ہونے سے بچی پوری رات جلتی رہی. اسپتال انتظامیہ کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق بچی کے جسم پر زخم جلنے کی وجہ سے نہیں، ڈرماٹائٹس انفیکشن کے باعث بنا.
لاہور میں PIA طیارے کا لینڈنگ کے وقت ایک پہیہ غائب. کراچی سے لاہور کی پرواز PK 306 کی ایک پہیے پر لینڈنگ. ترجمان PIA کے مطابق جہاز نے لاہور بحفاظت اور انتہائی ہموار لینڈنگ کی. حتمی رپورٹس آنے پر اصل وجہ سامنے آئے گی. پاکستانی امریکی طالبہ امارہ خان نے کولمبیا یونیورسٹی کے داخلے کی آفر احتجاجاً ٹھکرا دی. کہا کہ آپ کیمپس پر طلبہ کے آزادی اظہار کو تحفظ دینے میں ناکام ہیں. ایک باضمیر مسلمان امریکی ہونے کی حیثیت سے میں ایسے تعلیمی ادارے کا انتخاب نہیں کر سکتی جہاں فکری آزادی اور ارباب اختیار کو خوش کرنے کو ترجیح دی جائے. اس سے قبل پاکستانی آرکیٹیکٹ یاسمین لاری بھی غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاجاً فن تعمیر میں ولف پرائز لینے سے انکار کر چکی. پاکستان نیوزی لینڈ T20 سیریز ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی. محمد حارث اور ایش سودی نے ٹرافی کی رونمائی کی. دونوں ٹیموں کے 5 T20 میچز کی سیریز کا پہلا میچ 16 مارچ کو کھیلا جائے گا.